قرآن مجید کی ایسی سورہ مبارکہ جو زانی کو زنا سے، بے گناہ کو قید سے، گردوں کو پتھری سے نجات دلاتی، رزق اتنا کشادہ کرتی کہ اس کی برکت سے غریب ہمسائے بھی غنی ہو جائیں۔ قرآن شریف کی ہر سورہ مبارکہ حکمت اور نجات سے لبریز ہے۔ آج ہم سورہ انفال کے روحانی فوائد آپ سے ذکر کرنے جا رہے ہیں۔ الانفال کے معنی قدرتی ذخائر یا قدرتی مال کے طور پر لیے جاتے ہیں، لیکن یہ سورہ غزوہ بدر کے موقع پر نازل ہوئی، جس کی وجہ سے اسے سورہ بدر بھی کہا جاتا ہے، اور اسی وجہ سے سورہ انفال کا مطلب مال غنیمت کے طور پر لیا جاتا ہے۔ سورہ انفال کے پڑھنے والا ہمیشہ کامیاب رہتا ہے، اسے عزت کے ساتھ ساتھ دشمن پر ہیبت بھی حاصل رہتی ہے۔ سورہ انفال بے گناہ قید میں کیے گئے قیدی کی رہائی کا ذریعہ سورہ انفال لکھ کر موم جامع میں ڈال کر اگر بازو پر باندھ لیا جائے اور ظالم حاکم کے سامنے جائے یا عدالت میں جائے تو ہمیشہ کامیابی حاصل ہوتی ہے۔ کسی شخص کو پتھری ہو تو سورہ انفال پڑھ کر دم کرے اور عرق گلاب زعفران سے لکھ کر آب نیسہ میں گھول کر پلائی جائے تو پتھری خارج ہو جاتی ہے۔ امتحان میں کامیابی کے لیے سورہ انفال روزانہ پڑھی جائے اور عرق گلاب اور زعفران سے لکھ کر پانی میں گھول کر پی لی جائے تو امتحان میں بھی کامیابی نصیب ہوتی ہے۔ زعفران سے لکھ کر پانی میں گھول کر وہ پانی کھیتوں میں چھڑکا جائے تو فصل کا نقصان نہیں ہوگا۔ زانی کو زنا سے روکنے کے لیے سورہ انفال 41 دفعہ پڑھ کر کسی میٹھی چیز پر دم کر کے کسی طریقے سے اسے پلا یا کھلا دی جائے، اور اگر یہ ممکن نہ ہو سکے تو ایسی جگہ پر پانی چھڑک دیا جائے جہاں سے وہ عموماً گزرتا ہو تو اس برے کام سے اس کا دل بھر جائے گا اور وہ نیک ہو جائے گا۔ تنگی رزق کے شکار افراد اگر اس سورہ کی تلاوت کریں یا لکھ کر اپنے پاس رکھ لیں تو تنگی رزق سے نجات مل جائے گی۔